तारीख के संग के साथ रुकैया तारीख आपके संग संग और साथ साथ प्यारे बच्चों एक उन्वान है, उस पर मजमून हम समझते हैं और अच्छे से समझिए। मैं सिर्फ गाइडलाइन देती हूँ, करना आपको खुद चाहिए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। उन्वान है इंटरनेट के आने से ज़िंदगी में इनकलाब आ गया है। ठीक है, आप लोगों को ओ लेवल्स के बच्चों को खास तौर पर मैं बार बार बता रही हूँ कि आपका अब 2024 के लिहाज से जो पेपर है वो उसके नंबर हो गए हैं 20। इट मीन्स आपको 200 वर्ड्स का मजमून लिखना है। 200 वर्ड्स इट मीन्स आपको 20 लाइन्स हर हालत में लिखनी है। ठीक है, उसका तरीक़ेकार क्या होगा कि उन्वान को आप जो है वो 2 से 3 लाइनों में लिखिए। फर्स्ट पॉइंट को 10 लाइनों से वाज़ेह कीजिए और लास्ट वाले पॉइंट को आप 8 लाइनों से वाज़ेह कीजिए। तो हो गए 20 से 21 लाइन्स, काफ़ी है, इनफ। ठीक है, ये जहन में रहेगा तो उसी लिहाज से आप तैयारी करेंगे। इंटरनेट के आने से ज़िंदगी में इनकलाब आ गया है, बिल्कुल हकीकत है। इस चीज़ को आप वाज़ेह करेंगे कि इंटरनेट की वजह से हम जदीद दौर में दाखिल हो गए हैं, एक तेज़ तरीन दौर में दाखिल हो गए हैं। हर काम आसानी से हो रहा है, तेज़ी से हो रहा है। जिन कामों में महीनों लग जाते थे अब वो मिनटों में हो रहा है। तो जो काम मिनटों में हो रहा है इसका मतलब ये है कि आपने मिनटों में काम कर लिया, अब आप आगे और मज़ीद तेज़ी से काम करने के लिए फिट है, तैयार है। ठीक है ना, तो ये एक इनकलाब है इस दौर का। हम ये कह सकते हैं ये दौर जदीद तरीन दौर है। जिस दौर में बच्चों आप लोग जिंदा है, ये एक जदीद तरीन दौर है। हम तो ये तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि हम यहाँ बैठे हुए अपने अब्बा जान के साथ जो सऊदी अरब में हैं उनसे उनकी बिल्कुल लाइव हम बात कर सकें, ये मैं सोच भी नहीं सकती थी। मगर आज आप लोग ये देख रहे हो आप 7 समंदर पार बैठे अपने भाई से बात कर रहे होते हो, बिल्कुल। ठीक है, तो दूरियां जो है वो ख़त्म हो गई है, फासले सिमट गए हैं, दूरियां ख़त्म हो गई हैं। ये बहुत बड़ी बात है, एक इनकलाबी बात है। ठीक है, मैं आपसे कहती हूँ ये 2-3 लाइन का आप उन्वान वाज़ेह क्या करें। अच्छा रहता है कि आप समंदर को कूज़े में बंद कर दें। ठीक है, तो एक शेर है, इंटरनेट के आने से आ गया इनकलाब, सिमट गए फासले, मिल गया जवाब। बिल्कुल, आपको हर सवाल के जवाब मिल गए। ठीक है, आपको खाना पकाना नहीं आता तो आपको रेसिपी मिल जाती है, आप आराम से यूट्यूब पर देखकर खाने पका लेते हो। आप मैथ्स के किसी क्वेश्चन में फंस जाते हो तो इंटरनेट निकाला, फटाफट उस सवाल का जवाब भी समझ लेते हो। हर सवाल का हर मुश्किल का जो जवाब है वो इंटरनेट ने हमें दे दिया। ठीक है, तो एक पूरा जो बड़ी सी बात थी हमने चंद अल्फाजों में उसे बयान कर दिया और बात वाज़ेह हो गया। ठीक, अब आ जाओ पहले पॉइंट की तरफ। मालूमात की जदीद और तेज़ तरीन सहूलत। बेशक इंटरनेट की वजह से हमें मालूमात की जदीद तरीन सहूलत मिल गई है। हम घर बैठे एक टच पर किसी भी बड़ी यूनिवर्सिटी, चाहे वो लंदन की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी हो या कोई सी भी अमेरिका की कोई यूनिवर्सिटी हो, वहाँ पर मौजूद लाइब्रेरी में एक मखसूस किताब जो बहुत कीमती किताब है उसकी मालूमात हासिल कर लेते हैं। ठीक है ना, रिसर्च हमारी आसान हो गई है। एक दूसरे से मुख्तलिफ साइंटिस्ट, मुख्तलिफ साइंसदानों से हम आराम से इजीली राब्ते में रह सकते हैं। ठीक है, अपने रिसर्च पेपर वहाँ भेज सकते हैं, वहाँ की रिसर्च खुद पढ़ सकते हैं। इससे क्या हो रहा है, हम मज़ीद तरक्की की तरफ गामज़न हो रहे हैं, मज़ीद हम तरक्की हासिल कर रहे हैं, अपनी मुश्किलात को दूर कर रहे हैं, बीमारियों का खात्मा कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सहूलियात है, जदीद तरीन सहूलियात है। किसके वजह पर हुई? ये हमारे इंटरनेट की वजह से हुई, जो 1969 में जिसका आगाज़ हुआ था। और बच्चों, ये किसी एक साइंसदान की काविश नहीं है, काफ़ी साइंसदानों ने मिलकर इस पर रिसर्च की थी, फिर कहीं जाकर ये शक्ल नजर आई। हाँ, 30 साल पहले टिम बर्नर्स-ली वो शख्सियत है बच्चों जिन्होंने इस पर मज़ीद रिसर्च करके इसे पूरी दुनिया में आम कर दिया।
ٹھیک ہے. تو یہ ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں انٹرنیٹ پھیلانے کا سہرا جو ہے یہ ٹم بھائی کے سر ہے, ٹم برنرس-لی کے سر. ٹھیک ہے, یہ بھی آپ معلومات اپنی مضمون میں دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جدید اور تیز ترین سہولت ہے یہ ہم نے باتیں کر دیا, اور مزید آپ لوگ بھی باتیں بتا سکتے ہیں کہ کیا کیا آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. آپ دیکھیے, آپ لوگ بزنس کرتے ہو, ٹھیک ہے, ای میل کے ذریعے پہلے جو خطوط نویسی ہوتی تھی جس میں مہینوں لگ جاتے تھے, جواب آتا تھا, پھر یہاں سے ایک ڈیلیگیشن جاتا تھا, پھر وہ آپس میں گفت و شنید ہوتی تھی, پھر بزنس ہمارا آگے بڑھتا تھا. آپ آرام سے ایک ای میل کرو, فوراً منٹوں میں وہاں پہنچ جاتی ہے, فوراً جواب بھی آ جاتا ہے, اور ہمارا بزنس پھلتا پھولتا ہے, آگے بڑھتا ہے. ٹھیک ہے, اتنی ساری سہولتیں دے دی ہیں انٹرنیٹ نے. یہ ساری سہولتیں آپ لوگ لکھو گے اس پوائنٹ پہ, اور یہ جو پوائنٹ آپ واضح کر رہے ہو یہ 10 لائنوں کا ہونا چاہیے, اس سے زیادہ ہے. ٹھیک, آگے بڑھیے. زندگی کے ہر شعبے میں پیغام رسانی کا بہترین ذریعہ ہے. جیسا کہ میں نے آپ بتایا تھا آپ کو, پہلے پیغام رسانی گھوڑوں کے ذریعے ہوئی. ٹھیک ہے, ایک جو ہوتے تھے کچھ لوگ مقرر کر دیے جاتے تھے جو 100 میل کے فاصلے پر گھوڑے پر بیٹھ کر جاتے تھے, پھر وہ آگے جاتے تھے, پھر وہ آگے جاتے تھے, مہینوں میں جا کر دوسرے ممالک میں پیغام پہنچتا تھا. پھر وہ کبوتر ہمارے پیغام پہنچاتے تھے. پھر ایک عرصے بعد ڈاک خانہ کھولا گیا. ٹھیک ہے, جہاں پر ڈاک جمع ہوتی تھی, پھر وہ گاڑیوں کے ذریعے, ٹرین کے ذریعے, ہوائی جہاز کے ذریعے وہ خطوط پہنچتے تھے. اس میں بھی وقت لگتا تھا, بہت وقت لگتا تھا. انٹرنیٹ نے کام آسان کر دیا. ٹک ٹک ٹک, یہاں ہم نے لیٹر ٹائپ کیا, ای میل لکھی, بھیج دی, کام ہو گیا ہمارا, اور ہمارا پیغام کا سلسلہ آسان ہو گیا. ٹھیک ہے, دوریاں سمٹ گئی. بہت سے ہمارے رشتے دار ناراض ہو جاتے تھے کسی بات پر, اور ہم ان سے بول نہیں پاتے تھے, آرام سے ہم پیغام بھیج دیتے ہیں, سوری. ٹھیک ہے, کسی کو مس کر رہے ہو تو وی مس یو. ٹھیک ہے, کوئی بات کہنی ہو, بڑے خوبصورت ہم کارڈ بھیج دیتے ہیں. اس سے کیا ہو گیا, محبتیں پروان چڑھی, پیار محبت بڑھ رہا ہے ہمارے انٹرنیٹ کی وجہ سے. ٹھیک ہے, تو پیغام رسانی کا یہ بہترین ذریعہ ہے. اس نے ہر شعبے میں جو ہے کام کیا ہے. بینک لے لو, اور بزنس لے لو, صنعت لے لو, زراعت لے لو, ہر شعبے میں ہمارا انٹرنیٹ کام کر رہا ہے. زرعی شعبے میں اگر کسی کسان کو کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے, اس کی کھیتی نہیں اگ پا رہی ہوتی ہے, آرام سے وہ یوٹیوب نکالتا ہے اور دیکھ لیتا ہے کہ اس طرح کی کھیتی میں ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے, کیا اسپرے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیا لاہے عمل اختیار کرنا ہے. پھر وہ آرام سے پیغام بھیجتا ہے حکومت کو کہ ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہے, ہمیں قرضہ چاہیے مزید, تو فوراً پیغام پہنچتا ہے, جواب بھی آتا ہے, اور ہماری مدد بھی ہو جاتی ہے. تو یہ بہت ہم کہتے ہیں دنیا کی سب سے جدید ترین مواصلاتی پیغام رسانی کی ایک بہت جدید ترین جو ہے ایجاد ہے, جس سے پوری دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے, اور اسی کے بلبوتے پر ہم اتنی ترقی کر پا رہے ہیں, بہترین ترقی کر پا رہے ہیں, اور کنویں کے میڈک بن کر زندگی نہیں گزار رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, کنویں کا میڈک کیا کرتا ہے, ایک کنویں میں دبکا بیٹھا ہوتا ہے, تھوڑا سا کھایا پیا پھر بیٹھ گیا. ٹھیک ہے نا, اس کی وجہ سے ہم کنویں سے باہر آئے ہیں, ہم نے دنیا فیس کی ہے, دنیا دیکھی ہے, اور اپنی زندگی کو سنوارا ہے. انٹرنیٹ کی وجہ سے ہماری زبانوں میں بھی فرق آیا ہے, ہم بہترین زبان بولنے لگے ہیں, اچھی زبان بولنے لگے ہیں, اخلاقی روایت کو, تہذیب کو اپنایا ہے, اچھی زبان بولنے لگے ہیں. ہمارے منہ سے جب ہم اچھی زبان بولتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے منہ سے پھول جھڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے, منہ سے پھول جھڑتے ہیں تو سامنے والے کا دل کیا ہو جاتا ہے, سامنے والے کا دل کیا ہو جاتا ہے, باغ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس نے
ہماری تہذیب ہماری روایت کو بھی پروان چڑھایا ہے، ہمیں اخلاقی خطرے سکھائی ہیں، ہماری زبان کو میٹھا کیا ہے۔ آپ نے ضرور وہ مقولہ سنا ہوگا، زبان شیریں ملک گیری، جس کی زبان میٹھی ہے اس نے پورے ملک کو فتح کر دیا، پورا ملک اس کا ہے، پوری دنیا اس کی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہ ہے فائدہ انٹرنیٹ کا۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے پوائنٹس مل گئے ہوں گے۔ اب اپنی ذہانت کو آزمائیے اور اچھا سا مضمون مجھے لکھ کر دکھائیے۔ اس کے ساتھ ہی رقیہ طارق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔